میرا حسین تو شریعت کو عام کرتا رہا، تیرے یزید پر دونوں جہاں کی لعنت ہے، میرے حسین کو خالق سلام کرتا رہا۔ اولاد میری بات رکھیے بلا جلے رہن مولا علی مار، رکھیے بنا دلے خان سدری دا سے بن جا علی بابا، تمہارا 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 مارا غریب یہ بابا۔ ایک جگہ ایک مرڈر ہوا، اس کے بعد نماز جنازہ میں بلاسٹ ہو گیا، تو اس کی بات بتاؤں، ظلم سے آگے کے گناہ گار ہو تم، شیر سنے غور سے جو کہہ رہا ہے، ظلم سے آگے کے بھی گناہ گار ہو تم، کربلا میں تمہیں نے تو ستم ڈھائے تھے، تم جنازوں کی فضیلت کو بھلا کیا جانو، تم محمد کے جنازے پہ نہیں آیا۔ علی مولا مولا ہے Thank you so much. Thank you, Pakistan. Thank you so much.